بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اغفر لي ذنبي كله، دقه وأوله وآخره وآخره وعلانيته وسره. اے اللہ، میرے چھوٹے اور بڑے تمام گناہوں کو معاف فرما، وہ جو میں نے پہلے کیے اور بعد میں، اور وہ جو پوشیدہ ہیں یا ظاہر. باحوالہ مسلم شریف. آمین کہہ کر شیئر کر دیجئے. جزاك الله خير. اللہ اکبر. 28-8-15.